نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله مولانا العظيم میرے محترم بزرگوں اور عزیز بھائی یہ آیات مبارکہ سورہ مؤمنون کی 10 ابتدائی آیتیں سورہ مؤمنون 18 پارے کا آغاز ہو رہا ہے اور یہ اس کی 10 آیتیں ان آیات مبارکہ میں گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو بیان کیا جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کو بیان کیا جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بیان کیا جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ حیات کو بیان کیا جا رہا ہے نسائی شریف کی روایت ہے کہ ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ایک شخص آئے
اور پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف مبارکہ حیات طیبہ کیسی؟ تو امہ جان نے فرمایا کہ آپ نے قرآن نہیں پڑھا. پھر یہ 10 آیتیں تلاوت ہیں سورہ مومنوں کی, اور فرمایا کہ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق بیان ہوئے. یہ ہے قرآن اور یہ ہے ہمارے نبی کی زندگی جو ان آیات مبارکہ میں بیان ہو رہی. آج ہمارے بہت سے مسلمان بھائیوں اور بہنوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی عقیدت اور محبت کے اظہار کو مختلف انداز سے ظاہر کیا ہے. اپنی عقیدت کو, اپنی محبت کو ظاہر کیا ہے, اور یہ بتلایا کہ ہم اپنے نبی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتے ہیں, ان سے محبت کرتے ہیں اور ان سے عقیدت رکھتے ہیں, اور یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ اسی عقیدت محبت کا اظہار ہے. یہ سب سیدھے سادھے بھولے بھالے مسلمان ہیں جو قرآن پاک کی تعلیمات سے دور ہو کر اپنی مرضی, اپنی خواہش, اپنی چاہت کے مطابق اپنی محبت کو ظاہر کر رہے ہیں, اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں. اب محبت کس کو کہتے ہیں؟ محبت کس چیز کا نام؟ کیا محبت ظاہر کرنے کی چیز ہے یا خود بخود ظاہر ہونے کی چیز ہے؟ محبت کس کو کہتے ہیں؟ آج ہم مسلمانوں کو محبت کا مفہوم ہی معلوم ہے کہ کہتے کس چیز کو ہے محبت. محبت ظاہر کرنے کی چیز نہیں, محبت تو خود ظاہر ہونے والی چیز ہے, چھپانے سے بھی نہیں چھپتی. محبت کیا ہے؟ دل کا درد سے معلوم ہو جائے, متائے جاں کسی کو سونپ کر مجبور ہو جائے. ہمارے شیخ حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب مدظ اللہ العالی یہ شعر ارشاد فرمایا جس میں محبت کی تعریف فرمائی کہ محبت اندر کا ایک جذبہ ہے. محبت کیا ہے؟ دل کا درد سے معمور ہو جانا, متائے جاں کسی کو سونپ کر مجبور ہو جانا. یعنی دل کے اندر ایک درد کا نام ہے محبت, دل کے ایک جذبے کا نام ہے محبت. اور جب محبت کسی سے ہو جاتی ہے اور یہ جذبہ دل میں بیدار ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ متائے جاں کسی کو سونپ کر مجبور ہو جانا, اپنی زندگی کو دوسرے کے تابع کر دیتا ہے, اور اس تابع کرنے میں مجبور ہوتا ہے. یعنی اس کی خواہش, اس کی مرضی, اس کی چاہت ختم ہو جاتی ہے, پھر وہ محبوب کی چاہت, محبوب کی مرضی, محبوب کی منشا کے مطابق چلنے پر مجبور ہوتا ہے. یعنی اسے محبوب سے محبت کے اظہار کی ضرورت ہی نہیں ہوتی, کیونکہ اندر کا جذبہ ہے اور یہ جذبہ 24 گھنٹے لگا ہوتا ہے.
24 घंटे ये जज्बा इसको इताअत पर उभारता रहे, हर लम्हे ये जज्बा मोहब्बत इसको इताअत पर मजबूर करता है कि नहीं यूँ नहीं यूँ करना है। लिहाजा जिन लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत हो जाती है तो फिर उनसे तहज्जुद नहीं छूटती। सख्त सर्दी की ठंडी रात में गर्म लिहाफ से उठना उनकी मजबूरी हो जाती है, वो मजबूर होते हैं कि गर्म लिहाफ को छोड़ें और खड़े हो जाएं अल्लाह के सामने, क्योंकि महबूब ऐसे करते थे। महबूब की ज़िंदगी ये थी, महबूब इस वक्त बिस्तर छोड़ देते। तो अब इनका जज्बा मोहब्बत इनको बेदार कर देता है और इनको करवटें और बेचैन होकर खड़े हो जाते हैं, और जब खड़े हो जाते हैं तो सुकून पाते हैं कि महबूब के तरीके पर आ गए। यानी चाहत और दिल का जज्बा तो ये था कि मैं सोता रहूं, क्यों ठंडा गर्म बिस्तर को छोड़ूं, क्यों ठंडे पानी से वजू करूं, मगर वो मोहब्बत में मजबूर हो और फिर खड़े हो गए। ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة। ये सहाबा किराम रिजवान अल्लाह ताला अलैहि मजमईन की शान में आयतें नाजिल हुई। हुजूर की मोहब्बत में सहाबा ऐसे ऐसे मस्त थे और ऐसे डूबे हुए थे कि खुद भूखे रहकर अपने ऊपर दूसरों को तरजीह दे देते। युसिरून अला अनफुसी, अपने ऊपर दूसरे को तरजीह देते। वलव काना बिहिम खसासा, अगरचे खुद फाके से हों, खुद भूख से हों, खुद भूखे रहकर औरों को खिलाते थे, क्योंकि महबूब को देखा था कि महबूब यूँ करते हैं तो अब अपनी भूख को बर्दाश्त कर रहे हैं। वो जज्बा मोहब्बत इनको मजबूर कर रहा है कि नहीं खुद नहीं खाओ दूसरों को खिलाओ। तो जज्बा मोहब्बत ये दिल में होता है और आज़ा और जवाहरे पर और ज़िंदगी के लेल व नहार पर उसके असरात ज़ाहिर हो, उसको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि भाई मैं महबूब को चाहता हूँ, मैं फ़लाँ से मोहब्बत करता हूँ, उसको इस दावे की ज़रूरत नहीं होती। उसका सरापा, उसका चाल ढाल, रफ्तार, किरदार, गुफ्तार, हर चीज़ से इत्तिबा छलकती है, ज़ाहिर होता है कि ये वाकई हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करने वाला है। हमने देखे हैं ऐसे मोहब्बत करने वाले, आँखों से देखे, किताबों में पढ़े थे, किताबों में पढ़ा था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले ऐसे होंगे, मगर आँखों से देखा। वो दावे नहीं करते थे, वो अमल करते थे। उनका अमल बताता था कि देखो यह है मोहब्बत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक का सबक मिलता है कि हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को अज़ियत नहीं देते थे। हदीस पाक में आता है जिसका मफ़हूम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को तहज्जुद में उठते तो बहुत आहिस्ता से उठते और आहिस्ता से दरवाज़ा खोलते और वज़ू फरमा के जब वापस तशरीफ़ लाते तो आहिस्ता से तशरीफ़ लाते। सारे काम आहिस्ता आहिस्ता क्यों कर रहे हैं, क्यों ये फरमा रहे हैं?
تاکہ زوجہ محترمہ کی نیند خراب نہ ہو، ان کو اذیت نہ ہو. ان کی نیند خراب ہوگی ان کو اذیت ہو جائے گی، تو ان کو اذیت سے بچانے کے لیے اپنے کو مشقت میں ڈال رہے ہیں. بھائی ایک آدمی جلدی سے کھڑا ہو اور جلدی سے باہر نکلے تو اس میں آسانی ہے، اور ایک آہستہ آہستہ احتیاط سے، تو اس میں اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنا ہے. تو ہمارے نبی اپنی زوجہ محترمہ کے لیے، ان کی راحت اور سہولت کے لیے اپنے آپ کو مشقت میں ڈال رہے ہیں. یہ سبق سکھا رہے ہیں کہ دیکھو راحت پہنچاؤ، جب بیوی کو راحت پہنچانے کا حکم ہے تو پھر دوسرے جگہ پڑوسیوں کے لیے کیا حکم ہوگا، ماں باپ کے لیے کیا حکم ہوگا، بھائی بہنوں کے لیے کیا حکم ہوگا. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کو پڑھا کتابوں میں. حضرت مفتی عاشق الہی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ رحمتہ واسعہ مدینہ پاک میں رہتے تھے، تو ہم ان سے کہہ عرض کرتے کہ حضرت آپ کے سر میں تیل کی مالش کر دیں، متنی نہیں رہنے ہوئے. اور کئی دفعہ اصرار کیا مگر منع کیا. آخر ایک دن ہم پیچھے پڑے کہ حضرت آپ کیوں تیل کی مالش نہیں کرواتے، آپ سارا دن دماغی کام فرماتے ہیں، تو تیل کی مالش سے ذرا آپ کو راحت ہو جائے گی اور ہمیں ثواب مل جائے گا. تو پھر عجیب بات ارشاد فرمائی، ارے میاں ہمیں تو راحت مل جائے گی مگر گھر والی کو مشقت ہو جائے گی. کہا حضرت ان کو کیا مشقت ہوگی؟ کہا پھر تکیے پہ دھبے آ جائیں گے تیل کے، اور تیل کے دھبے وہ جب دھوئے گی تو دھونے میں بیچاری کو مشقت ہوگی. دیکھیے یہ کیا تھی، یہ مجبور تھے، محبت میں مجبور تھے اپنے کو مشقت میں ڈالنے کے لیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ اپنے اکابر کی زندگی میں ہم نے آنکھوں سے دیکھی. اتنی یعنی احتیاط کے اپنے آپ کو مشقت میں ڈال رہے ہیں اور گھر والی کا راحت کا خیال رکھ رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم مبارک ہے کہ دیکھو مسلمان وہ ہوتا ہے جو کسی کو اذیت نہ دے، اس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے لوگ محفوظ رہیں. اور ہمارے نبی کی تعلیم ہے کہ ایمان کے 70 سے کچھ اوپر درجے ہیں، جن میں سب سے افضل درجہ لا الہ الا اللہ ہے، اور ادنا درجہ اماتۃ الاذی عن الطریق، راستے سے کوئی اذیت کی چیز کو ہٹا دینا. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا یہ ذوق بنایا تھا، یہ طبیعت بنائی تھی، یہ تعلیم دی تھی کہ دیکھو صحابہ رحمت بن جاؤ، یعنی ہر ایک کو راحت پہنچاؤ، اپنی ذات سے کسی کو اذیت نہ دو، اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ دو. تو دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دینا یہ ایمان کا حصہ ہے، یہ ایمان کی علامت ہے، یہ ایمان کی پہچان ہے کہ مومن دوسروں کو راحت پہنچاتا ہے، مومن کسی کو اذیت نہیں دیتا، مومن کسی کو بھی اذیت نہیں دیتا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کی یہ عادت بنا دی تھی کہ وہ اپنے کو مشقت میں ڈال کر دوسروں کو راحت پہنچاتا.
وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. اپنے کو مشقت میں ڈالتے, دوسروں کو راحت پہنچاتے, تو پھر صحابہ کی شان میں وحی نازل ہوتی. قیامت تک کے لیے یہ آیتیں صحابہ کی شان بیان کر رہی ہیں. جو قرآن پڑھے گا صحابہ کی یہ شان بیان کرے گا کہ وہ لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں. یطعمون الطعام علی حبہ, باوجود کھانے کی محبت کے. ایک تفسیر یہ کی گئی کہ کھانے کی انہیں چاہت ہے, کھانا انہیں محبوب ہے, مگر اپنی چاہت کو مؤخر کر رہے ہیں اور دوسرے کی ضرورت کو مقدم کر رہے ہیں, اپنی ضرورت کو پیچھے کر رہے ہیں. کہ یطعمون الطعام علی حبہ مسکینا و یتیما و اسیرا, ایک دن مسکین کو دے دیا, ایک دن یتیم کو دے دیا, ایک دن قیدی کو دے دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ, خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ دونوں نے روزہ رکھا تھا. افطار کا وقت آیا, تین روٹیاں بنیں, ایک اپنے لیے, ایک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے, ایک باندی کے لیے. تو مسکین نے آ کے صدا دے دی, تینوں روٹیاں اسے دی. دوسرے دن یتیم نے آ کر صدا دے دی, دوسرے دن بھی روزہ تھا, وہ اسے دے دی. تیسرے دن ایک قیدی نے آ کے تقاضا کر دیا, سوال کر دیا, اسے دے دیا. دوسروں کو راحت پہنچائی, دوسروں کے لیے آسانی, اپنے کو مشقت میں ڈالا. یہ تھی نبی کی تعلیم, اور یہ تھی صحابہ کی زندگی, اور یہ تھا صحابہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت اور عقیدہ. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ایسی تھی کہ آ کر کئی صحابہ نے سوال کیا مختلف موقعوں پر. یہ صحابہ کا سوال ان کے عشق کی مہک کو آج بھی واضح کر رہا ہے. آج بھی اس سوال کے اندر عشق رسول کی محبت پھوٹتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے. کیا آ کر سوال کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول, آپ جنت میں, انبیاء کرام علیہم السلام کی جنتوں میں ہوں گے, اور ہم اگر اللہ کے فضل سے جنت میں پہنچ بھی گئے, پھر وہاں ہم آپ کی زیارت کیسے کریں گے؟ اور آپ کی زیارت کے بغیر جنت بھی ہماری بیکار, یعنی آپ کی زیارت کے بغیر ہم جنت کا کیا کریں؟ یعنی جنت کی ساری نعمتوں سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت تھی ان کے لیے, حضور کا دیدار تھا. فرماتے تھے کہ آپ کے بغیر تو گویا جنت بھی ویران, تو وہاں ہم کیسے رہیں گے؟ یہاں تو ہم آپ کو دیکھ لیتے ہیں, آپ کی زیارت کر لیتے ہیں, آپ کا دیدار کر کے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کر, وہاں کیسے گزرے گی جنت میں آپ کے بغیر؟ دیکھیے کیا سوال, کیسی اس سوال میں عشق و محبت پھوٹ رہی ہے کہ حضور کے بغیر پھر جنت بھی کس کام؟ تو اس پر اللہ کے محبوب نے جو ارشاد فرمایا, صحابہ فرماتے ہیں کہ بس ہمارے دلوں کو سکون مل گیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کا مفہوم ہے, المرء مع من احب, آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے محبت ہوگی. تو محبت یہ اندر کا ایک جذبہ ہے, اور اس جذبے کے آ جانے کے بعد پھر آدمی اطاعت پر مجبور ہوتا ہے. اطاعت کیے بغیر اس کو چین نہیں آتا, پھر وہ اپنے کو مشقت میں ڈال کر, اپنے کو تکلیف میں ڈال کر دوسروں کو راحت پہنچاتا ہے, دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے.
تو آج ہمیں اپنا جائزہ لینا کہ ہمارے دل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی محبت ہے، ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں کتنے مجبور ہیں، یعنی محبت ہی تو اطاعت پہ مجبور کرتی ہے، متاع جاں کسی کو سونپ کر مجبور ہو جانا، بس اب تو زندگی کا سودا ہو گیا، زندگی ان کو دے دی، اب جو وہ فرمائیں گے وہ کریں گے، اب اپنی چاہت تھوڑی ہوگی، اپنی مرضی تھوڑی ہوگی، اب اپنی مرضی تو یہ ہے کہ میں بستر پر پڑا سویا رہوں، اپنی مرضی تو یہ ہے کہ میں اپنے مفاد کو حاصل کروں، اپنی مرضی تو یہ ہے کہ جیسے چاہے چلتا رہوں، مگر نہیں، محبت اس کو مجبور کرے گی اطاعت. دیکھو میں موٹر سائیکل چلا رہا ہوں، تو موٹر سائیکل چلانا بظاہر ایک دنیا کا کام ہے، بظاہر دنیا کا کام ہے کہ میں موٹر سائیکل چلا رہا ہوں، مگر یہاں بھی اتباع لازم ہوگی، یہاں بھی نبی کی زندگی کو دیکھنا ہوگا کہ مجھے موٹر سائیکل کیسے چلانی. ایک تو یہ ہے کہ بس جو میرے من میں آیا میں نے اسے بھگایا، اسے ریس دی، چاہے کسی کو اذیت ہوئی، کسی کو تکلیف ہوئی، کوئی ڈر گیا، کوئی چونک گیا، مجھے اس سے کیا غرض، میں تو خوشی منا رہا ہوں، خوشی میں سب ہوتا ہے. تو نہیں، محبت اسے مجبور کر دے کہ نہیں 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 نہیں، یہ اطاعت نہیں ہے، یہ تو معصیت ہے، یہ تو نبی کی تعلیم کی خلاف ورزی ہے کہ میں جیسے چاہے موٹر سائیکل بھگا لوں. اطمینان سے چلانی ہے، ایسے چلانی ہے کہ میری چلانے سے کسی کو اذیت نہ ہو، کسی کو تکلیف نہ ہو. اماتۃ الاذی عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا، یہ بھی ہمارے نبی نے بتایا. تو تکلیف دہ چیز اس زمانے میں کیا ہوتی تھی؟ کانٹے ہوتے تھے راستے میں، ہٹا دیے کانٹے، کوئی پتھر پڑا ہوا تھا وہ ہٹا دیے، کیوں؟ تاکہ چلنے والے کو اذیت نہ ہو. تو آج ہمارے راستے میں نہ کانٹے ہیں نہ پتھر ہیں، ہمارے راستے میں کیا ہے؟ اب میں موٹر سائیکل چلا رہا ہوں، مجھے بس اپنی کام سے غرض ہے، بس جلدی سے پہنچنا ہے، اور میں بھاگ رہا ہوں. تو اگر میرے دل میں محبت رسول ہوگی تو مجھے مجبور کرے گی کہ نہیں، قابو کر کے چلاؤں، احتیاط سے چلاؤں، تاکہ میرے کسی بھائی کو اذیت نہ ہو، کسی کو تکلیف. یہ ہے محبت، یہ ہے محبت کا ظہور، یہ ہے محبت کا خود بخود ظاہر ہونا. اس کے لیے کسی کو اظہار کی ضرورت ہی نہیں ہے، اعلان کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ بھائی اعلان کرے، اظہار کرے کہ بھائی دیکھو مجھے محبت ہے، ضرورت ہی نہیں. وہ تو اندر کا جذبہ ہے، اور یہ جذبہ 24 گھنٹے ہے اور 12 مہینے کے لیے اور موت تک کے لیے. ایک لمحے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے غافل نہیں ہونا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان کی شرط ہے. اذا فات الشرط فات المشروط، شرط فوت ہو جائے تو مشروط بھی فوت ہو جاتا ہے. دیکھیے، نماز کے لیے کپڑے کا پاک ہونا شرط ہے. ایک آدمی نے نماز پڑھ لی، بعد میں پتہ چلا کہ کپڑے پر نجاست لگی ہوئی، تو دیکھیے کپڑے کا پاک ہونا جو شرط تھا وہ فوت ہو گیا، تو اس کی نماز بھی فوت ہو گئی. اسے کہا جائے گا بھائی کپڑے پاک کر کے دوبارہ نماز لوٹاؤ، تمہاری نماز نہیں ہوئی. اس لیے کہ شرط صلات نہیں پائی گئی. تو ایمان کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت شرط ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہوگی تو ایمان بھی نہیں ہوگا. ایمان کے لیے شرط ہے حب رسول. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت دل میں ہوگی،
تو وہ اطاعت پہ مجبور کرے گی. اب وہ موٹر سائیکل بھگائے گا نہیں, اور وہ سیکھے گا کہ مجھے موٹر سائیکل کیسے چلانی. اب اس نے موٹر سائیکل روکی کا دو منٹ میں میں دکان سے سودا لوں, وہ دو منٹ لگیں گے, موٹر سائیکل روکی دکان پہ چڑھا. تو حب رسول اس کو مجبور کرے گی کہ نہیں نہیں نہیں, ایسے دو منٹ کے لیے موٹر سائیکل نہ روکو, ایسا نہ ہو کہ گزرنے والوں کو تکلیف ہو جائے, ان کو مشقت ہو جائے. تمہارے لیے تو دو منٹ ہیں مگر گزرنے والوں کے لیے اذیت اور تکلیف کا ذریعہ ہے, کہیں ایسی جگہ روکو جہاں کسی کو اذیت نہ ہو, چاہے تمہارے دس منٹ لگ جائیں. دیکھیے, ہم سمجھتے ہیں موٹر سائیکل پہ دو منٹ کھڑی کی اور میں نے جو ہے وہ سودا لے لیا, دو منٹ تو کھڑی ہے. اب وہ گزرنے والے کوئی گھنٹی بجا رہا ہے, کوئی کیا کر رہا ہے, کوئی زبان سے الٹے سیدھے الفاظ کہہ رہا ہے اور میں اس پہ غصے ہو رہا ہوں. کہہ رہے بھائی دو منٹ تو روکیے, آپ اتنا شور کر رہے ہیں, اتنا غصہ کر رہے ہیں, الٹا میں ان سے لڑ رہا ہوں. تو کہاں ہے میرے دل میں حب رسول؟ حب رسول تو مجھے اطاعت پہ مجبور کرتی. میرے نبی کی تعلیم تو یہ تھی کہ میری ذات سے کسی کو اذیت نہ پہنچے, اور میں نے 8-10 آدمیوں کو اذیت دے دی, اور وہ اذیت کی وجہ سے کچھ مجھے سنانے لگے تو میں الٹا ان سے جھگڑا کرنے لگا اور ان سے لڑنے لگا. تو یہ کیسی میری محبت ہے؟ تو آج دیکھ لیجیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں کتنی محبت ہے, وہ ہمیں ہمارا عمل ہمیں بتائے گا. تو ہم آزاد نہیں ہیں, ہم پابند ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری اور مبارک تعلیمات پر عمل کے لیے مجبور ہیں, اگر واقعی سچی محبت ہے تو, اور نہیں ہے تو محبت تو پھر بہت فکر کی بات ہے, قابل فکر بات ہے. کہ بھائی جو شرط ایمان ہے وہ چیز ہم میں نہیں ہے, اور نہیں ہے تو بھائی اس کو حاصل کرنا ہے, اور حاصل کیسے ہو, حب رسول حاصل کیسے ہو؟ حب رسول حاصل ہوگی صحابہ کی زندگی دیکھ کر, صحابہ کی زندگی کو دیکھیں گے, ان کی اطاعت کو دیکھیں گے, ان کے لیل و نہار کو دیکھیں گے کہ انہوں نے کیسے حضور کا اتباع کیا. بس جب صحابہ کی زندگی کو پڑھیں گے تو صحابہ کرام سچے عاشق ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب سچے عشاق کی زندگی پڑھیں گے تو اس کے اثرات ہمارے دل میں آئیں گے, اور پھر جب اس کے اثرات آئیں گے تو پھر ہمارا دل بھی اطاعت کی طرف راغب ہوگا, پھر اطاعت میں مزہ آئے گا, پھر اطاعت کی طرف رغبت ہوگی, شوق ہوگا. آج تو سستی ہو جاتی ہے اور غفلت ہو جاتی ہے, لاپرواہی ہو جاتی ہے, اور ہم اطاعت سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں. ہمیں نفس اور شیطان اطاعت رسول سے دور کر دیتا ہے, خواہشات, اپنی مرضی پہ چلنا, یہ چیزیں ہمیں اطاعت سے دور کر دیتا ہے. اطاعت تو 24 گھنٹے کی, اطاعت تو موت تک کے لیے, یعنی جب تک موت نہیں آ جاتی اس وقت تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنا, حتی یأتیک الیقین, یہاں تک کہ موت آ جائے. واعبد ربک, اپنے پروردگار کی عبادت کیجئے, اپنے رب کی بندگی کیجئے. یہ براہ راست حکم دیا جا رہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور حضور کے واسطے سے گویا پوری امت کو. واعبد ربک, اپنے پروردگار کی عبادت کیجئے. کب تک؟ حتی یأتیک الیقین, یہاں تک کہ یقینی بات واقع ہو جائے, آ جائے, یعنی موت. موت تک بندگی کرنی ہے, گویا موت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے اللہ رسول کی اطاعت کر لی اس نے اللہ کی اطاعت کر لی.
تو بھائی اطاعت کے لیے محبت کا ہونا ضروری ہے، اور محبت حاصل ہوگی اہل محبت کی زندگی کو دیکھنے سے، ان کی زندگی کو پڑھنے سے. آج لوگ نعتیں سنتے ہیں، اب ہمیں یہی معلوم نہیں کہ نعت کیوں سنی جاتی ہے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کیا چیز ہے؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی تعریف قرآن میں فرمائی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اوصاف کو اشعار میں بیان کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی کو، اخلاق کو اشعار میں بیان کرنا، یہ نعت کہلاتی ہے. پھر یہ کیوں سنی جاتی ہے، کیوں پڑھی جاتی ہے؟ یہ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں کہ اشعار میں اللہ نے بڑی تاثیر رکھی ہے، یہ اثر انداز ہوتے ہیں دل پر. اشعار کے اندر ایسی اللہ نے تاثیر رکھی ہے کہ یہ دلوں پر اثر انداز ہوتے ہیں، دل پر اس کا اثر ہوتا ہے. دیکھیے ایک بات آدمی نثر میں کہتا ہے، ایک وہی بات شعر میں کہتا ہے، تو دل پر اثر ہوتا ہے. اب دیکھیے محبت کی تعریف اگر کوئی لفظوں میں کہہ دے کہ محبت دل کے ایک جذبے کا نام ہے، ٹھیک ہے، محبت دل کے ایک جذبے کا نام ہے، اور اس کو شعر میں کہا، محبت کیا ہے؟ دل کا درد سے معمور ہو جانا. اب اس بات نے دل پر زیادہ اثر کیا. تو اشعار سے کیا ہوتا ہے کہ اشعار سے دل پر اثر ہوتا ہے، اور جب دل پر اثر ہوتا ہے تو پھر اطاعت کی طرف آدمی بڑھتا ہے. تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے پڑھی اور سنی جاتی ہے تاکہ دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صفات سے اثر لے، اور پھر اتباع کی طرف اعضاء و جوارح کو لگا دے کہ ایسے پیارے نبی کی اطاعت ہم پہ لازم ہے، ہمیں ایسے پیارے نبی کی اطاعت کرنی ہے اور ان کی سنتوں پہ چلنا. یہ تھا مقصد نعت کے سننے اور سنانے کا. آج ہم مقصد سے دور ہو گئے. ہم نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو حقیقی معنی میں نعت پڑھتے تھے اور حقیقی معنی میں نعت سنتے تھے، پڑھنے والے کو بھی آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے اور سننے والے کی آنکھوں میں بھی آنسو. حضرت مفتی شاہد صاحب، مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے، وہ مدینہ منورہ میں حضرت مولانا سعید احمد خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تشریف لاتے تراویح کے بعد، تو مولانا ان سے فرماتے مفتی صاحب کچھ اشعار سنا. بس مفتی صاحب سادہ انداز میں کچھ نعت کے اشعار پڑھتے، خود بھی روتے حضرت بھی روتے، اور محفل پہ جو بیٹھے ہوتے تھے ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے. جب اس انداز سے نعت سنی اور سنائی جائے گی پھر اطاعت پر آدمی آئے گا، کیونکہ اب دل پر اثر ہو گیا، اب دل نے اثر قبول کیا تو اب دل سارے اعضاء کو اطاعت پر لائے گا. یہ تھا مقصد نعت کا، سننے اور سنانے کا. اب ہم اپنا جائزہ لے لیں، کیا چیز رہ گئی؟ روح نکل گئی، مقصد فوت ہو گیا، اور ایک رسم رہ گئی. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ جب اذان دیتے تھے تو دل تڑپ جاتے تھے. لہذا فضائل حکایت صحابہ میں قصہ آتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے مبارک کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے اذان دی تو سب رو پڑے، سب کی ہچکیاں بن گئیں، سب کے کلیجے منہ کو آ گئے. وہ تھی اذان. آج کہاں تاثیر ہے، کیوں نہیں؟
کیوں دل اثر قبول نہیں کر رہا؟ اس لیے کہ دلوں میں ہم نے دلوں کو غافل کر لیا. جب دل غافل ہو گئے تو اثر نہیں ہے. اور اگر دل صحیح ہوتے, انابت والے ہوتے تو اثر نہیں ہوتے. تو بہرحال اصل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں آ جائے اور آدمی 24 گھنٹے اور موت تک اطاعت میں لگا رہے, اطاعت میں لگا رہے. یہ ہے اصل محبت. موت تک اطاعت میں لگنا ہے, موت تک اپنی زندگی کو ایسے گزارنا ہے کہ ہماری ذات سے کسی کو اذیت نہ ہو, ہماری ذات دوسروں کے لیے راحت ہو. ہمارے نبی رحمت للعالمین ہیں, تو انہوں نے اپنے ہر امتی کو رحمت بنایا. سارے صحابہ رحمت تھے, دوسروں کی راحت رسانی کے لیے اپنی زندگی لگاتے تھے. اسی لیے قرآن صحابہ کے شان میں نازل ہوتی تھی. تو ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات پر عمل کرنا ہے. دیکھیے, ایک آدمی گھر بنا رہا ہے تو گھر تو اپنی سکون کے لیے بنا رہا ہے, اپنی راحت کے لیے بنا رہا ہے, اپنی آسانی کے لیے بنا رہا ہے. تو نبی کی تعلیم موجود کہ تم گھر بناؤ تو ایسا نہ ہو کہ پڑوسی کی ہوا رک جائے, اس کی روشنی رک جائے. اس انداز سے بناؤ کہ پڑوسی کو تکلیف نہ ہو. اب ظاہر تو یہ ہو کہ بھائی میں اپنا مکان بنا رہا ہوں, اپنی مرضی سے اپنی راحت کو دیکھوں کہ اس کی دیکھوں راحت. میرے دل کا جذبہ تو یہ کہ بھائی میں اپنے پیسے خرچ کر رہا ہوں, اپنی جگہ بنا رہا ہوں, تو میں اپنی راحت دیکھوں, اپنا سکون دیکھوں, اپنی آسانی دیکھوں یا پڑوسی کی دیکھوں. اب اس کی دیکھنے جاؤں گا تو میں کچھ فکر نہیں کر سکتا. یہ تو میرا جذبہ ہے, یہ نفسانیت ہے, یہ مفاد پرستی ہے. اور نبی کی تعلیم میں خیرخواہی ہے. اور وہی بات کہ محبت ہوگی تو آدمی مجبور ہوگا کہ نہیں بھائی میں اپنی خواہش پہ عمل نہیں کروں گا, ایسے تعمیر کروں گا کہ پڑوسی کو اذیت نہ ہو, پڑوسی کو راحت ہو, پڑوسی کو آسانی ہو, اس کی ہوا نہ رکے, اس کو کوئی اذیت نہ ہو. دیکھیے ہر معاملے میں نبی کی تعلیم دیکھیے, نبی کا عمل دیکھیے کہ اپنے گھر والوں کو اذیت نہیں دی. اور نبی کی تعلیم دیکھیے کہ راستے سے اذیت والی چیز کو ہٹا دینا ایمان ہے. اور مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان اور دوسرے لوگ محفوظ رہیں. یہ نبی کی تعلیم. تو اب ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ سوچ سوچ کے زندگی گزارے کہ میری ذات سے کسی کو اذیت تو نہیں پہنچی, میری ذات سے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچا. ہر لمحے یہ سوچتا رہے. اور کہیں کسی کو پہنچ جائے غیر ارادی طور پر, لاشعوری طور پر, فوراً معافی مانگ لے, فوراً اس سے جو ہے وہ معذرت کر لے. یہ ہے اصل مومن, یہ ہے نبی کی محبت جو کسی کو اذیت دینے کو منع کرتی ہے. ہر لمحے ہمیں یہ سوچنا ہے کہ میں یہ کام کرنے چلا تو میری اس ذات سے, اس عمل سے کسی کو اذیت تو نہیں ہوتی. اب دیکھیے, نماز جنازہ کی ادائیگی فرض کفایہ ہے, فرض کفایہ ہے. یعنی اگر نماز جنازہ محلے میں کوئی بھی نہ پڑھے اور ایسے ہی مردے کو بغیر نماز پڑھے دفن کر دیا جائے, تو اہل محلہ اگر 500 ہیں تو 500 کے 500 گناہ گار, 1000 ہیں تو 1000 کے 1000 گناہ گار. اور اگر کسی ایک نے بھی پڑھ لیا تو فرض ادا ہو گیا, گناہ سے سب بچ جائیں گے. اتنا ضروری حکم ہے نماز جنازہ کا. اب بتاؤ, اس کی ادائیگی تو فرض ہے. جب اس کی ادائیگی فرض ہے تو مسجد میں تو ہوگا نہیں. فقہ کرام نے لکھا ہے کہ جنازہ گاہ مستقل الگ بنائی جائے, شارع عام پر راستے میں نماز جنازہ کی ادائیگی مکروہ ہے, مکروہ, مکروہ تحریمی.
راستے میں, یعنی جو روگوں کی گزرنے کا راستہ ہے. اب دیکھیے نماز جنازہ کی ادائیگی فرض, اور جو وہاں سے لوگ گزر رہے ہیں ان کا گزرنا کوئی فرض ہے؟ تو ہر کوئی آپ کو اپنے اپنے کام میں جا رہا ہے, مگر ان کے گزرنے میں نماز جنازہ کے فرض کی ادائیگی رکاوٹ بن رہی ہے, ان کی اذیت کا سبب بن رہی ہے, تو حکم یہ ہے کہ یہاں نہ پڑھو, یہاں پڑھو گے تو مکروہ ہوگا, گناہگار ہوگا. بتائیے فرض کی ادائیگی کے لیے فرمایا کہ اس کے لیے جنازہ گاہ الگ بناؤ, اس جنازہ گاہ میں نماز کی ادائیگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں مسجد نبوی میں جنازہ کی ادائیگی نہیں ہوتی تھی, مسجد نبوی کے باہر ایک میدان سا تھا, وہاں جنازے کی نماز ادا ہوتی. تو حکم یہ ہے کہ جنازے کو جنازہ گاہ میں ادا کیا جائے, حالانکہ فرض عمل تھا, مگر فرض عمل بھی اگر لوگوں کی اذیت کا ذریعہ بن رہا ہے تو منع ہے کہ اس جگہ نہ پڑھو. تو فرض کی ادائیگی کا ثواب ملے گا اور لوگوں کو اذیت پہنچانے کا گناہ ملے گا. دیکھیں تو ہم آزاد تھوڑی ہیں, اب جہاں کسی کا انتقال ہوتا ہے پوری گلی روک لی جاتی ہے, اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ بھئی یہ تو حق ہے, تین دن دو دن وہ گلی بند رہتی ہے, شادی ہوتی ہے تو لوگ جگہ روک لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ تو حق ہے, بھئی کیا کریں. اور کتنے گزرنے والوں کو جو اذیت ہوئی, یہ سب کا گناہ اس کو ہوگا جس نے یہ جگہ روک لی. اب چاہے وہ کسی دینی مجلس کے لیے جگہ روک لی جائے, دنیاوی, اب کوئی سی بھی دینی مجلس فرض کفایہ سے بڑھ کر تو نہیں ہوگی, نماز جنازہ کی ادائیگی فرض کفایہ ہے, اس سے بڑھ کر تو نہیں ہوگی. جب اس کو منع فرما دیا فقہائے کرام نے, تو پھر دوسری جتنی مجلسیں ہوں, چاہے خیر کی ہوں چاہے دین کی مجلسیں ہوں, وہ اس طرح شارع عام پر کرنا اور گلیوں میں کرنا کہ جس سے راستہ رک جائے, یہ جائز نہیں ہے, ہمارے نبی کی تعلیم کے خلاف ہے. نبی تو فرماتے ہیں کہ اماتۃ الاذی عن الطریق, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا یہ ایمان ہے, اور ہم نے راستے میں تکلیف دہ چیز کھڑی کر دی, پوری گلی روک لی, ہم کیسے محبت کے عاشق, ہم کیسے نبی کی محبت کرنے والے ہیں, ہم کیسے اللہ کے رسول کے عاشق بن گئے کہ ہمارے آقا ہمیں فرمائیں کہ دیکھو راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دو تاکہ کسی کو اذیت نہ پہنچے, اور ہم کیا کر رہے ہیں, ہم پوری گلی روک رہے ہیں. تو ہمارے آقا کی تعلیم یہ, ہمارا عمل یہ, اور پھر ہم کہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے, تو ہمارے اس کہنے سے فرشتے مطمئن ہو جائیں گے, اللہ تعالیٰ کے دربار میں یہ کہنا قبول ہو جائے گا. خود ہم سوچ لیں کہ ہم یہ کہہ دیں کہ بھئی ہمیں تو محبت ہے نبی سے, تو یہ کہنے سے فرشتے بھی مطمئن ہو گئے, اکرامن کاتبین نے لکھ لیا کہ ہاں اس کو محبت ہے, اور اللہ تعالیٰ بھی قبول کر لیں گے کہ ہاں تم کو واقعی محبت ہے, بھلے تم میرے نبی کی تعلیمات کے کتنے ہی خلاف کرو, چونکہ تم زبان سے کہہ رہے ہو لہٰذا تمہاری اس قول کا اعتبار کیا جاتا ہے. بتائیے منافقین کے بارے میں کیا کچھ آیا, کیسی کیسی سخت وعیدیں آئیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ زبان سے کیا کہہ رہے ہیں, ان کا دل اس سے خالی ہے, آپ ان سے دھوکے میں نہ پڑیں. سارے منافقوں کی باتیں قرآن نے بیان کی, تو اب ہم کیسے ہیں, یعنی ہم گلیاں روک لیں, ہم راستوں میں رکاوٹیں کھڑی کر دیں, ہم اپنی زندگی میں کو ایسے گزاریں جس سے دوسرے کو اذیت پہنچے, میری ذات سے میری بیوی کو اذیت پہنچ رہی ہے, میری اولاد کو اذیت پہنچ رہی ہے, میرے بھائیوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے, میرے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے, اور
دکانداروں کو اذیت پہنچ رہی ہے، لین دین میں ایک دوسرے کو اذیت پہنچا رہا ہوں، اور کہ تمہیں مجھے اللہ کے رسول سے محبت ہے، تو بتائیے دعویٰ کیا ہے اور زندگی کیا ہے؟ تو اس لیے محبت تو یہ محبت تو ساتھ قبر میں لے کے جانی ہے، اب وہ محبت قبر میں کیسے جائے گی؟ جب ساری زندگی محبت کے تقاضے پر عمل کریں گے، بھائی محبت کے تقاضے پر عمل کریں گے تو محبت باقی رہے گی، اور محبت کے تقاضے پر عمل نہیں کریں گے تو محبت رہے گی کم، تو چلی جائے گی، وہ تو خالی زبانی بات ہوگی، تو زبانی بات تھوڑی قبر میں کام دے گی، حشر میں کام دے گی، دل کے جذبے کا نام ہے محبت۔ تو ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے آقا ساری زندگی دوسروں کو راحت پہنچانے میں لگے رہے، رحمت للعالمین بنے، سارے جہاں والوں کے لیے رحمت، سارے جہاں والوں کے لیے راحت اور آسانی کا ذریعہ بننے والے نبی، ہر ایک کو اذیت سے بچانے والے نبی۔ اور آج ہم ان کے امتی ہو کر دوسروں کو اذیت دیں تو بری بات، تو مناسب ہی نہیں۔ یعنی ہم اپنی ہر حرکت کو نوٹ کریں کہ میری اس بات سے کسی کو اذیت تو نہیں پہنچ رہی، کسی کو تکلیف تو نہیں ہو رہی، میں دکان پہ بیٹھا ہوں، گاہک آیا تو میں نے کہیں گاہک کو تکلیف تو نہیں دی، میں کسی سے لینے گیا سودا تو میں نے اس کو اذیت تو نہیں دی۔ ہر لمحے یہ سوچ سوچ کے زندگی گزار، ہر ایک کی راحت کا خیال کر۔ ہمارے اکابر کی تعلیم یہی نظر آتی ہے۔ حضرت محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں بیت الخلاء میں بیٹھتا ہوں تو جب باہر آتا ہوں تو لوٹا بھر کے آتا ہوں، تاکہ اور لوٹا اگر خراب ہوتا ہے تو وہاں بیٹھے بیٹھے اس کو دھو لیتا ہوں، تاکہ اس کے خراب پن کی وجہ سے آنے والے کو اذیت نہ ہو، اور پانی بھرا ہوا ہو تو اس کو بھرنے کے لیے انتظار نہ کرنا پڑے۔ دیکھیے یہ ہمارے اسلاف، حضرت مفتی مولانا خیر محمد صاحب جالندری رحمۃ اللہ علیہ، خیر المدارس ملتان کے بانی، حکیم الامت کے خلیفہ، وہ رات ہوتی، اس زمانے میں جو بیت الخلاء ہوتا تھا تو اس میں غلاظت جو ہے وہ بھنگی آ کر اٹھاتے تھے، یہ سیوریج سسٹم نہیں ہوتا تھا، تو بھنگی اٹھا کے لے جاتے تھے۔ اب حضرت کیا کرتے، رات کو اٹھتے 2 بجے 3 بجے اور تیبند باندھتے، اور وہ غلاظت جو سارا دن طلبہ نے کی تھی بیت الخلاء میں، وہ اٹھا کر اکیلے جنگل میں ڈال کے آتے، کھیتوں میں ڈال کے آتے۔ اب طلبہ کو یہ تجسس ہونے لگا کہ ہم تہجد میں اٹھتے ہیں، فجر میں اٹھتے ہیں، بیت الخلاء صاف ہوتا ہے، بھنگی تو صبح آتا ہے فجر کے بعد، تو دن بھر کی غلاظت اور رات بھر کی غلاظت، ہم صبح تہجد میں اٹھتے ہیں، فجر میں اٹھتے ہیں، بالکل صاف ہوتی ہے، اور بھنگی آتا ہے صبح فجر کے بعد غلاظت اٹھانے کے لیے، تو فجر کے بعد والی تھوڑی تھوڑی غلاظت وہ اٹھا کے لے جاتا ہے۔ تو یہ جو سارے دن کی اور رات بھر کی غلاظت کہاں جاتی ہے، کون اٹھاتا ہے؟ تجسس ہونے لگا۔ اب وہ انہوں نے چھپ چھپ کر کہا کہ ہم ذرا جاگ کے دیکھتے ہیں۔ اب وہ رات کو کبھی 3 بجے کبھی 4 بجے آ کر دیکھیں تو صاف، کتنی عجیب معاملہ ہے۔ آخر یہ کہا کہ رات کو پوری رات جاگ کے دیکھیں گے، تو دیکھا کہ رات 2 بجے کے قریب کوئی بڑے میاں آ رہے ہیں اور جو ہے وہ تیبند باندھے ہوئے ہیں اور ڈھاٹا بندھا ہوا ہے اور وہ غلاظت اٹھا کے باہر کھیتوں میں جا کے ڈال لیں۔ انہوں جا کے قریب جا کے دیکھا تو پتہ چلا یہ تو حضرت ہیں، شیخ الحدیث، بخاری شریف پڑھانے والے، بخاری شریف پڑھانے والے، مدرسے کے بانی، استاذ الاساتذہ وہ ہیں، اور ایسے چھپ کر کر رہے ہیں کہ کسی کو کان و کان خبر نہیں۔ اماطت الاذى عن الطریق، نبی کی تعلیم، اس پر کیسے عمل کیا ہمارے اسلاف نے، ہمارے اکابر نے؟
طلبہ کو پتہ چلا او ارے حضرت اٹھ رہے ہیں, تو طلبہ تو پھر عاشق ہوتے ہیں استاد کے, خادم ہوتے ہیں, انہوں نے حضرت سے پہلے اٹھنا شروع کیا اور رات کو صفائی شروع کر دی, اور جب حضرت تشریف لاتے تو صاف ہوتا بیت الخلا. دیکھیے نبی کی تعلیم صحابہ کے اندر نظر آتی ہے, پھر اولیاء کاملین کے اندر نظر آتی ہے, پھر ہم نے اپنے اکابر کی زندگی کو دیکھا اس میں نظر آتی ہے. وہی سلسلہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تعلیم فرمایا, صحابہ نے تابعین تبع تابعین اولیاء کاملین, اس سلسلے سے ہوتا ہوا ہمارے اکابر اسلاف تک گیا, اور انہوں نے یہ بتایا کہ بھائی دیکھو کسی کو اذیت نہ, ہمارے نبی کی تعلیم ہے. پورے دین کا خلاصہ بتایا کہ پورے دین کا خلاصہ کیا ہے, کہ ادائے حقوق, حقوق کی ادائیگی, کہ بھائی ہر شخص یہ سوچے کہ میرے ذمے جو حق ہے اسے ادا کر کے دوسرے کو راحت پہنچاؤں, حق کی ادائیگی ہوگی تو راحت پہنچے گی دوسرے کو. تو اس لیے ہمیں جائزہ لینا ہے اپنی زندگی کا کہ ہمیں اپنے نبی سے محبت ہے یا دعوی محبت ہے. دعوی محبت اور چیز ہے اور حقیقی محبت اور چیز ہے. حقیقی محبت اطاعت پر ابھارتی ہے, دعوی محبت وہ خواہشات پہ ابھارتا ہے. بھئی دعوی محبت ہوتا ہے تو اب وہ اپنے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے نہ جانے کیا کچھ تکلفات کرے گا, نہ جانے کیا کچھ یہ ثابت کرنے کے لیے کوشش کرے گا کہ مجھے محبت ہے. تو اسے اپنے دعوے کے ثبوت کے لیے بہت کچھ تصنع کرنا پڑے گا, بناوٹ کرنی پڑے گی, دکھلاوا کرنا پڑے گا, اور یہ ظاہر کرنا پڑے گا کہ دیکھو میرا دعویٰ اور دیکھو یہ میرے دعوے کی دلیل, یہ میں یہ کر رہا ہوں, یہ کر رہا ہوں, یہ کر رہا ہوں, یہ سب میرے دعوے کی دلیل ہے, مگر وہ سب بناوٹ ہے. اس لیے کہ حقیقی محبت تو 24 گھنٹے رہتی ہے اور 12 مہینے رہتی ہے اور موت تک رہتی ہے, اور جب حقیقی محبت موت تک ہے تو پھر اطاعت بھی موت تک ہے, تھوڑی دن کے لیے ظاہر کرنے کی ضرورت ہی نہیں. گلاب کی مہک خود پھوٹتی ہے, کسی کو بولنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ دیکھو یہ گلاب ہے, یا گلاب اعلان کرے دعوی اب مہک کرے کہ دیکھو مجھے میرے اندر مہک ہے, اس کو یہ دعوے کی ضرورت ہی نہیں, اس کے اندر خود مہک ہے, وہ خود پھوٹتی رہتی, اس کی مہک اس کی وجود کی دلیل ہوتی ہے. تو اطاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, سنتوں کا اتباع, یہ محبت کے وجود کی دلیل ہے. جیسے پھول کی مہک پھول کے وجود کی دلیل ہے, ایسے ہی اطاعت رسول محبت رسول کی دلیل ہے کہ محبت رسول کا وجود ہے اس کے پاس, تبھی تو یہ اطاعت میں لگا ہو, محبت نہ ہوتی تو کیوں اطاعت کرتا. تو بہرحال یہ باتیں آ گئیں سامنے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیم ان 10 آیات مبارکہ میں بیان ہو رہی ہے. صدیقہ کائنات نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اس آیت مبارکہ میں بیان کیے گئے ہیں, 7 صفات بیان کی گئی ہیں, 7 صفات. اور علماء نے لکھا ہے کہ یہ 7 صفات اگر آدمی میں آ جائیں تو اس نے پورے دین پر گویا عمل کر لیا, پورے دین کا خلاصہ اور نچوڑ یہ 7 آیتیں ہیں, اور اس میں حقوق اللہ بھی آ گئے, حقوق العباد بھی آ گئے. تو فرماتے ہیں قد افلح المؤمنون, تحقیق ایمان والے کامیاب ہو گئے, ایمان والے فلاح پا گئے. فلاح کہتے ہیں ایسی کامیابی کو جس کے بعد ناکامی نہ ہو, اور ایسی کامیابی کے جس کے بعد ناکامی نہ ہو تو وہ کامیابی جنت میں ملے گی. اس لیے کہ دنیا کی کامیابی وہ فانی ہے, آخرت کی کامیابی باقی. اور یہ بھی قرآن نے بتا دیا کہ دیکھو کامیاب کون ہے, مومنون, ایمان والے. صدر کامیاب نہیں ہے, کوئی صدر بن گیا تو کامیاب نہیں ہے, کوئی وزیر اعظم بن گیا تو کہتے وہ بھی کامیاب نہیں ہے,
کوئی بہت بڑا عہدیدار بن گیا وہ بھی کامیاب نہیں. کون ہے ایمان والا کام؟ اور پھر اب ایمان والوں کی صفات کیا ہیں؟ پہلی صفت فرمائی الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں دل سے جھکنے والے. خشوع کہتے ہیں دل کا جھکنا، تو گویا دل کے دھیان سے نمازیں پڑھنے والے. بعض علماء نے خشوع کی یہ تفسیر بھی کی کہ وہ نگاہوں کو پوری طرح جمانے والے، پوری طرح جمانا نگاہ، اس سے دل کا خشوع حاصل ہوگا. کیا مطلب؟ کہ قیام میں سجدے کی جگہ نگاہ رکھنی ہے تو وہیں نگاہ جمی رہے، اس سے بھٹکے نہیں. پہلے کے مشائخ مشق کراتے تھے کہ ایسے نماز پڑھو کہ قیام میں سجدے کی جگہ نگاہ ٹکی رہے، ہٹے نہیں وہاں سے، اور رکوع میں پاؤں پہ کے گھٹن، پاؤں کے جو ہے وہ نا، یعنی پاؤں کے انگوٹھے پر، اور سجدے میں ناک پر، اور التحیات میں گود پر، اس طرح نگاہ کو مستقل جمائے، اس سے پھر دل کا خشوع حاصل ہوتا ہے. تو بہرحال پہلی صفت ایمان والوں کی کہ وہ نماز میں خشوع کرنے والے ہیں. اور دوسری صفت، اہم ترین صفت، والذین هم عن اللغو معرضون، لغو سے اعراض کرتے ہیں. وہ لوگ جو لغو سے اعراض، لغو کس کو کہتے ہیں؟ ایسی کام، ایسی بات جس کا نہ دنیا کا فائدہ ہو نہ آخرت کا فائدہ ہو، وہ ہے لغو. اب ہر آدمی دیکھ لے کہ جتنی یہ سجاوٹ ہے یہ لغو ہے یا کچھ اور ہے. لغو کی تعریف مفسرین نے فرمائی کہ وہ کام جس کا نہ دنیا کا فائدہ ہو نہ آخرت کا. تو کتنے مسلمان اس میں لگے ہوئے ہیں؟ اب یہ کیا ہے؟ اس کا کوئی دنیا کا فائدہ ہے؟ کوئی آخرت کا فائدہ ہے؟ نہ دنیا کا فائدہ نہ آخرت کا فائدہ، تو یہ لغو ہے. اور ایمان والوں کی شرط یہ بتائی، نبی کے اخلاق یہ بتائے کہ وہ لغو سے بچتے ہیں. کیونکہ جب آدمی ان چیزوں میں لگے گا تو اعمال میں کہاں لگے گا بھائی؟ اس رونق میں لگے گا کہ نفل پڑھے گا؟ اس کا دل چاہے گا جلدی سے نفل پڑھ کے پھر اس رونقوں میں لگوں؟ ایمان والے کے لیے رونق جنت میں ہے، قبر میں. دنیا تو اسے ایسے ہی گزارے، مسافر کی طرح. تو جب ان رنگ رلیوں میں لگے گا تو اعمال میں لگے گا کہاں سے؟ بیچارہ ان چیزوں میں دل کی توجہ دھیان ہو جائے گا، پھر اعمال سے محروم ہوگا. تو یہ ہے لغو. لغو سے اس لیے بچایا جاتا ہے کہ جب آدمی لغو میں لگتا ہے تو عمل سے محروم ہو جائے، اس کی توجہ عمل سے ہٹ جاتی ہے اور وہ ان چیزوں میں لگتا چلا جاتا ہے. تو دوسری صفت، نبی کے اخلاق لغو سے اعراض کرتے ہیں. کہ ایمان والوں کی صفت فرمائی کہ وہ لغو سے اعراض کرتے ہیں. پھر فرمایا والذین هم للزکات فاعلون، کہ وہ لوگ زکوٰۃ کو ادا کرنے والے ہیں. اور ایک ترجمہ یہ کیا، ایک مفہوم یہ بیان کیا مفسرین نے کہ اپنے نفس کا تزکیہ کرنے والے، اپنے نفس کو حب جاہ سے، حب مال سے، حب دنیا سے، ان چیزوں سے بچانے والے، تزکیہ قلب کرنے والے، تکبر سے، ریا سے، دکھلاوے سے، تسنوں سے، بناوٹ سے، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے والے. یہ تیسری صفت. اور چوتھی صفت، والذین هم لفروجهم حافظون، اپنی ستر کی حفاظت کرنے والے. اور مگر چونکہ اللہ نے یہ فطری تقاضا رکھا ہے، جب فطری تقاضا رکھا ہے تو قرآن بھی دین فطرت کے مطابق احکام دیتا ہے، اس لیے فوراً استثناء آ گیا کہ ستر کی حفاظت تو کرتے ہیں، الا علی ازواجہم، ہاں اپنی بیویاں، او ما ملکت ایمانہم، یا جو باندیاں ہیں، شرعی باندیاں جو پہلے ہوتی تھیں. فانہم غیر ملومین، اس میں ان کو کوئی ملامت نہیں ہے، وہ جائز ہے، وہ حلال ہے. ہاں فمن ابتغى وراء ذلك، جو اس سے ہٹ کر خواہش کو پورا کرے گا، فاولئک هم العادون، تو یہی لوگ حد سے بڑھنے والے ہیں، یہ لوگ زیادتی کرنے والے، حلال کو چھوڑ کر حرام میں گرنے والے، غلط راستہ استعمال کرنا، زنا کی طرف جانا، یہ سب اس میں آ گیا. تو یہ چوتھی صفت بیان کی کہ ستر کی حفاظت کرتے ہیں. اور پانچویں صفت، والذین هم لاماناتهم وعهدهم راعون، پانچویں صفت امانت دار ہیں، امانت کا پاس کرتے ہیں.
کسی کی کوئی بات جو امانت ہے دوسرے کو نہیں پہنچاتے کہ فتنہ پھیلائے, اور اسی طریقے سے جو امانت ہوتی ہے اس کو پورا کرتے ہیں, جس کے ذمے جو ذمہ داری ہے وہ پوری کرے, یہ امانت. اور چھٹی صفت وعہدہم, وعدے کی پاسداری کرتے ہیں, یہ نہیں کہ وعدہ خلافی کر کے سامنے والے کو اذیت دیتے رہے کہ کل آ جانا پرسوں آ جانا اور وہ بیچارہ اسی اس میں رہے, یہ نہیں کرتے ایمان والے, وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتے. یہ نبی کی تعلیم ہے, یہ نبی کا اخلاق ہے, قرآن بیان کر رہا ہے. اب ہم اپنا جائزہ لیں, یہ چیزیں ہم میں ہیں, یہ حقوق و لباد بیان ہو رہے ہیں, امانت داری, وعدے کی پاسداری, سب قرآن سکھا رہا ہے. اور ساتویں صفت فرمائی والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. کیا مطلب؟ پہلے فرمایا نماز میں خشوع کرتے ہیں, یعنی دھیان توجہ سے پڑھتے ہیں, یہاں فرمایا کہ نماز کی حفاظت کرتے ہیں, اہتمام کرتے ہیں, کوئی نماز قضا نہیں کرتے, کوئی نماز ایسے بغیر جماعت کے نہیں پڑھتے, تکبیر اولیٰ کا اہتمام, پہلی صف کا اہتمام, یہ ایمان والوں کی علامت. اب سات صفات میں دو صفات کا تعلق نماز سے, ایک خشوع, ایک حفاظت نماز. تو علماء نے لکھا کہ اگر آدمی نماز کو نماز کے طریقے سے کر لے, ادا کر لے نماز کو, تو یہ سارے بیچ کے اخلاق خود اس کے اندر آ جائیں گے. نماز میں آنکھوں کا استعمال بتایا گیا, آنکھیں کہاں رکھنی ہیں, اب نماز کے بعد بھی آنکھوں کو ایسے ہی استعمال کرنا, بھائی زبان کے الفاظ کیا تھے, کبھی ثنا پڑھ رہا ہے, کبھی تعوذ پڑھ رہا ہے, کبھی تسمیہ پڑھ رہا ہے, جہاں جو پڑھنا ہے وہیں وہی پڑھ رہا ہے, اس سے ہٹ کر نہیں پڑھ رہا. کہ بھائی رکوع میں سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے تو رکوع میں قرت نہیں کرے گا, اور قرت میں کی جگہ قرت کرے گا قیام میں, قیام میں سبحان ربی العالی نہیں پڑھے گا. تو پابند کیا جا رہا ہے زبان کو کہ کہاں کیا کہنا ہے, کس جگہ کیا کہنا ہے. تو جو اس طرح زبان کو صحیح قابو کر لے, آنکھوں کو صحیح قابو کر لے, اعضاء و جوارے کہاں ہاتھ باندھنے ہیں, قیام میں ہاتھ باندھنے ہیں, رکوع میں ہاتھ گھٹنوں پر رکھنے ہیں, یہ نہیں کہ رکنے جو ہے وہ رکوع میں ہاتھ باندھ کر چلا جائے, نہیں. تو ہاتھوں کا استعمال, پاؤں کا استعمال, انگلیوں کا استعمال, کہاں انگلیاں کھولنی ہیں, کہاں بند کرنی ہے, سجدے میں بالکل بند کرنی ہے, رکوع میں کھولنی ہے. تو جب صحیح طرح نماز پڑھ لے گا تو گویا پورے دین پر عمل کی اسے توفیق ملے گی. اسی لیے اللہ کے محبوب نے فرمایا سلو کما رائی تمونی وسلی, ایسے نماز پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ. پھر صحابہ ویسی نماز پڑھنے کی کوشش کرتے تھے جیسے اللہ کے رسول پڑھتے تھے. تو فرمایا کہ جس کے اندر یہ سات صفات ہوں گی, پہلی نماز میں خشوع, دوسری لغو سے اعراض, تیسری تزکیہ نفس یا زکوٰۃ کی ادائیگی, چوتھی ستر کی حفاظت, پانچویں امانت داری, چھٹی وعدے کی پاسداری, اور ساتویں نمازوں کی حفاظت. جس میں یہ سات خوبیاں آ جائیں گی تو اسے کیا انعام دیں گے اللہ تعالیٰ, اولئک هم الوارثون, یہ لوگ وارث ہیں. کس کے؟ الذین یرثون الفردوس, جو فردوس کے وارث ہوں, جنت فردوس سب سے اعلیٰ جنت, اس کے یہ وارث ہوں گے. وارث کہتے ہیں اس شخص کو جس کی ملکیت میں مال آ جائے تو پھر اس کی وہ ملکیت منسوخ نہیں ہوتی. وارث کو حصہ ملتا ہے, وارث سے حصہ واپس نہیں لیا جا سکتا. جس وارث کا جو حصہ ہے وہ مل گیا وہ اسی کا ہے, اس سے لے نہیں سکتا. تو یہ اس کو جنت جب اللہ دے دیں گے تو واپس نہیں لیں گے. ہم فیہا خالدون, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. تو بھائی یہ آیت مبارکہ, دس آیت مبارکہ ہیں سورہ مومنون کی, جس میں ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کو بیان کیا گیا. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے محبوب کی سچی محبت اور کامل اتباع نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین. اللهم انت السلام ومنك السلام, تبارك يا ذا الجلال والاكرام. نستغفر الله ونتوب اليك, نستغفر الله ونتوب اليك.
یا اللہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑوں رحمتیں نازل فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے آقا پر انوار کی بارشیں فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے آقا نے جو جو ہمیں تعلیمات دی ہیں اس پر پورا پورا عمل پیرا ہونا ہمارے نصیبوں میں لکھ دیجیے, ہمارے مقدر میں لکھ دیجیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے سانچے میں ہمیں ڈھال دیجیے. یا اللہ حقیقی محبت اپنے محبوب کی ہمیں نصیب فرما دیجیے, سچی محبت اپنے حبیب کی ہمیں نصیب فرما دیجیے. یا اللہ یا اللہ, بہت تیزی سے ہم قبر کے قریب جا رہے ہیں, یا اللہ آپ ہی اپنے فضل سے اپنے حبیب کی سچی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دیجیے. اس حال میں ہماری موت آئے کہ ہمارا دل آپ کے حبیب کی محبت سے بھرا ہوا ہو, ہمارے اعضاء و جوارح سنت کے نور سے منور ہوں. یا اللہ ہماری زندگی سنت کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہو. جب تک ہم سنت کے سانچے میں ڈھل نہ جائیں اس وقت تک یا اللہ ہمیں موت نہ دیجیے. یا اللہ آپ ہی ہمیں اپنے محبوب کی سچی محبت دے دیجیے, ہمارا دل اپنے حبیب کی محبت سے بھر دیجیے, ہمارے اعضاء و جوارح کو سنت کا پابند بنا دیجیے. یا اللہ یا اللہ, 24 گھنٹے کی زندگی, موت تک کی زندگی ہماری سنت کے مطابق بنا دیجیے. یا اللہ, قدم قدم پر ہماری دستگیری فرما دیجیے. نفس و شیطان ہمارے دشمن ہیں, ہمیں ان کے شر سے بچا لیجیے. ہمیں کامل اتباع اپنے حبیب کا نصیب فرما دیجیے. یا اللہ یا اللہ, تمام مسلمانوں کے حال پر رحمت کی نگاہ ڈال لیجیے. اپنے محبوب کی سچی محبت سے تمام مسلمانوں کے دلوں کو بھر دیجیے, تمام مسلمانوں کو اتباع سنت پر لے آئیے, کلمہ توحید پر سب کو جمع کر دیجیے. یا اللہ, اپنے کرم فرما دیجیے, مسلمانوں کو اجتماعیت نصیب فرما دیجیے, مسلمانوں کو کلمہ توحید پر مشتمع فرما دیجیے, اپنا کرم فرما دیجیے, اپنا فضل فرما دیجیے. یا اللہ یا اللہ, ہر قسم کی عافیت سلامتی ہمیں نصیب فرما دیجیے, ہر قسم کے شرور فتون آفات بلیات سے ہماری حفاظت فرما دیجیے, ہر قسم کے صدموں سے غموں سے ہماری حفاظت فرما دیجیے. یا اللہ, کامل عافیت کامل سلامتی عطا فرما دیجیے, ہر قسم کی بیماریاں پریشانیاں الجھنیں ان سے ہماری حفاظت فرما دیجیے. جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرما دیجیے. یا اللہ, جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی قبروں کو نور سے بھر دیجیے. یا اللہ, ہماری مسجد کے نمازی, ہمارے ساتھی بھائی منیب, حافظ منیب کی نانی کا انتقال آج ہو گیا, ان کی مغفرت فرما دیجیے, ان کو درجات عالیہ عطا فرما دیجیے, ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دیجیے, ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما دیجیے. ہمارے بہت پیارے ساتھی بھائی عبدالحمید میمن صاحب, جو مدینہ منورہ میں 2 دن پہلے انتقال فرما گئے, یا اللہ, آپ ان کی قبر کو بھی نور سے بھر دیجیے, ان کے گھر والوں کو, ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائیے. یا اللہ, ان کے لیے آسانیاں فرما دیجیے, پریشانیوں سے بچا لیجیے. ان کی اہلیہ وہاں اب بیچاری شوہر کے بغیر ہیں, آپ ہی اوپر ان کے لیے آسانی فرما دیجیے, ان کو پریشانی سے الجھن سے بچا دیجیے, اس سعادت والی موت سے ان کے دل کو تسکین دے دیجیے, کرم فرما دیجیے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. یا اللہ یا اللہ, شہادت کی موت ہمارا مقدر بنا دیجیے. اے اللہ, اپنے دین کی اعلیٰ کلمۃ اللہ کی نسبت سے ہمیں شہادت نصیب فرما دیجیے, ہمیں بقی کا مدفن نصیب فرما دیجیے, اپنے محبوب کی قدموں میں یا اللہ جگہ عطا فرما دیجیے. یا اللہ, محروم نہ فرمائیے. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل موتنا في بلد نبيك صلى الله عليه وسلم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا الله, ہمارے اکابر مشائخ, اساتذہ, والدین جو دنیا سے رخصت ہو چکے, ان سب کے قبروں کو جنت کا باغ بنا دیجیے, ہمیں ان کا صدقہ جاریہ بنا دیجیے. اور یا اللہ, ہمارے اکابر مشائخ, اساتذہ, والدین میں سے جو حیات ہیں
ان کی عمروں میں برکتیں عطا فرما دیجیے، ان کا سایہ عافیت کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ، صحت کے ساتھ ہمارے سروں پر قائم اور دائم رکھیے۔ یا اللہ یا اللہ، جن جن نے جو دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، سب کی نیک تمناؤں کو، جائز حاجات کو پورا فرما دیجیے، سب کی تمناؤں کو، جائز حاجات کو پورا فرما دیجیے، سب کے دکھ درد، سب کی پریشانیاں، بیماریاں، آزاریاں اپنے فضل و کرم سے دور فرما دیجیے، سب کے لیے عافیت، سلامتی، خیر کے فیصلے فرما دیجیے۔ اللہم انا نسألک العافیہ ونسألک دوام العافیہ ونسألک تمام العافیہ ونسألک الشکر علی العافیہ۔ اللہم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ابدا ما ابقيتنا۔ اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا واية رغبتنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا۔ يا الله ہماری دعاؤں کو اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے قبول فرما لیجیے، اولیاء کاملین کے طفیل ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجیے، اپنی رحمت کاملہ کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجیے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين، امين برحمتك۔